رسول وقت کے دھارے بدل گئے, دشمن تو کیا اصحاب بھی پیارے بدل گئے. دربار میں کھڑی رہی بیٹی رسول کی, قانون چند دنوں میں ہی سارے بدل گئے. آپ مسلم ذاکر جناب ستمان بابا صاحب عباس بخاری صاحب وہ خطاب کریں گے ان کی آمد اپنی اپنی عبادت کے لیے, اور ہمارے بزرگان جن کے سارے ثواب کی امید زیادہ ہے ان کے لیے مل کے جملہ مومنین کے لیے خاندان اطہار پہ باواز بلند صلوات. اللہ
چھوڑوا کیڑی گل ہے، 39 دن گزر گیا خیبر فتح نہ ہویا گیا، پھر بول سکو بولیا، پھر نہ بول سکو سر آیا تھوڑی حیات ہی ہوئے، خیبر فتح ہاتھ چھوڑیا، خیبر فتح بندہ یہ کر پہ آلوس چمڑ رہا ہے، خیبر فتح چلیسوی رات لتی بما جنت کدے مستاق نے اعلان کر دیتا دروازہ بیٹا بند کر دیا، اللہ تری حیاتی کرے جیڑا مرد ہو سی، جیڑا منہ بولنا سر نہیں ہلاونا، جیڑا محمد اعلان سنیا خیبر والے ٹولے دے ٹولے بن کے کٹھے ہونے لگ پئے، ایک بندے آخ کل آلم مہنگا ہی ہونا، دوے آخ مہنگا ہی سی، تیسرے آخ میں رسول کا رشتے دار زیادہ، چوتھے آخ بھولنے پہ اسے آم رسم علی، آخر شاہ علی علی اللہ اللہ کر کے رات نہیں ہوئی، انہیں صبح مؤذن نے آزان دیتی، کائنات دی رحمت نے بعد جماعت نماز ادا کرائی، بھائی کیا بات ہے تھوڑی، تمہیں قاضی نہ ملاوے، نماز سارے ہو کے پار گئے، اس کی چپیل کی تھی پالنے والا دن نہیں ہو جڑا وہ بھرانا بڑے آئی کچھ نہ، میں بڑا حیران ہاں، بڑا پریشان ہاں، بڑا مایوس ہاں، اللہ دا حکم ہے میرے محبوب تیری پریشانی میں اللہ کو پسند ہے کہ میں پوری کائنات بنائی تھا محبوب محمد واسطے، بیٹا میں ادھر بیٹھے اللہ حیاتی کری، تو گھبری نہیں، تو اپنے اصلی ناصر مددگار برات خون نو سد مار، میں تیری غلط فہمی دور کر دے ماں، میدان وچ خون لڑ دے غیر لڑے کدی بیٹھا لبا کے بولو او نہ مے زمانہ ہو میں تیرے ائی دے حلالی موالی آلیا بول اللہ دی گل تیری سچی دا نام جنت کی رسید دسا مر گیا کہ
سلوم انہوں کے علم نہ سہی جنت سہی سارے وکسا ہے مدینہ لرات امید کہنا آپ کو ماندھا سرور علم پچھے مبارک ہو یہ اور میرا آدھا سب لوگ سے سب جنتی سلمانہ کے پوتر ہوئے اور نہیں کہ تُسے جنت جی ہوئے تھا تھوڑی رنگ آتی ہوئے مولا تون بڑے رنگ لانے سب کا پاکہ دا کیا بات ہے سارے آئی گئے دیا چاہ چاہ گئے مدینہ لرات میں تھے آخر ہم پہ آگئے گرد پٹی علی کوئی نے کھٹا جیا صحابی محمد زفر ملا ہے تھوڑی جی کمر سے نکل کے آسمان ایک لمبے جے کا دا بندہ کھولو لگیا وہ سلمان دا موٹا لایا لگا علی آمنا ہی تو ہے ویدا ہو تو ہے سلمان آگا جلیا یہ تو تھوڑے تو میرے ہی چہرہ آنے جو حال گئے جلے علی آلے حلالی محالی آئے بچ شاید کو گاؤں میں ہی نہیں اللہ رنگ لگ بہت شیر کسی سے دے
تیریاں ہی زندگیاں تو رلے پٹی ہوئی ہے. جناب مچھی اور ہستی وی بھی ہے, خوش پی وی بھی ہے, علی نواز جان بچ گئی سبحان علی نو دوائی کرے جنہیں بچ جی ہاں شکریہ
بھائی کیا بات ہے تھوڑی رجوع والے کو خاص کر نا شکرا جی گل گلی گلی علی شادی علی شادی مارفت والے بندے بیٹھے شادی کا کمی بن کے چلا گیا شادی علی دی ہو گئی زورا واپس آ گیا سورے ٹھا گئے علی دی شادی کا حال اصل جی لکھتے ہی آپ پڑھتے ہی آپ میں ماں باپ دادا تھوڑی حیاتی ہوئے میں آپ رسے بٹے تیری زندگی ہوئے بڑے سمجھدار بندے بیٹھے ہو سورا واپس آ گیا سورے ڈٹھا گئے علی دی شادی کا حال شکر امیر المومنین لنگر آسمان و زمین دی شادی جنہ منہ وائی زبان نہ ہو میں نا یہ بولن قبر چ کام آ میں تو چگلے رگا منگنی ہے یہ ہر شاید تھان ہی رہ منگنی ہے تو میں چھوٹے جی تارا کے بیان کر اس کے تو شاید ڈٹھی کھائی بڑی ڈٹھی بدستہ کیوں نہیں سچی پوچھے علی دی اتنی وسیع شادی آئی میری سمجھ آئی نہیں کیا بات ہے تو مولا رنگ لا دے ہو سکے تین کئی گل تو یاد ہونی ہے مظفر شاہ کئی گل تو یاد ہونی ہے ہو سکے سچی پوچھے میرے کو موٹیاں موٹیاں گلا یاد سارے اکٹھے ہو جاؤ جی میرے ایک ایک نو نظر سکت ہو سورج نے دو ستارے میں رنگ کیتا جاؤ سورا آ گیا جو آلے محمد Thank you.
Ah!
ਨੱਕੀ ਨੂੰ